اور فرمایا کہ جا کے دیکھو کتنے بڑے بڑے ان کے مکانات تھے. قوم صالح نے جو مکانات بنائے ہیں وہ تبوک کے مقام پہ نظر آتے ہیں, تبوک جاتے ہوئے راستے میں نظر آتے ہیں. اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کو حکم دیا تھا کہ ان مقامات سے, جہاں سے کہ عاد اور ثمود کی بستیاں ہیں, یہاں سے تیزی سے گزر جاؤ, یہاں کے کسی کنویں سے پانی نہ پیو, یہاں کسی جگہ پڑاؤ نہ ڈالو, فوراً نکل جاؤ کہ یہ مقام عذاب ہے اور مقام عذاب پہ رکنا نہیں چاہیے. عزیزان گرامی, اگر ان مکانات کو آپ دیکھیں تو وہ پہاڑوں کے اندر بنائے ہوئے ہیں, یعنی دروازہ باہر نظر آتا ہے اور پوری کی پوری بلڈنگ اور بہت بڑی بلڈنگ, محل کا محل پہاڑ کے اندر ہے, اور وہ مکانات ابھی تک ویسے کے ویسے کھڑے ہوئے ہیں. اسی لیے قرآن مجید میں بار بار ایک بات آئی ہے کہ ہم نے ان لوگوں کو برباد کیا جو تعمیر میں, معاش میں, فوجی قوت میں تم سے کہیں زیادہ طاقتور تھے, لیکن جب ہم نے ان کو برباد کیا تو ہم نے کوئی دیر نہیں لگائی. تو یہ ایک سنت اللہ ہے, اللہ کی سنت ہے کہ وہ آخر کار کامیابی دین کو اور اہل دین کو دیتا ہے. ہاں, اہل دین کو تھوڑی دیر کے لیے پرکھا ضرور جاتا ہے, ان کے اخلاص کو, ان کی نیک نیتی کو, ان کی قربانی کو دیکھا ضرور جاتا ہے. اگر وہ اس پہ پورے اتر آئیں تو فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر نصرت عام کا اعلان ہو جاتا ہے.